हजरत सखी सरवर दहोनकल शरीफ अल जन्नत RO वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 2026 का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। ये मंसूबा सदका जारिया के तौर पर मोहम्मद अकरम साहिब और मरहुमा इरशाद बेगम की जानिब से मुकम्मल किया गया, जिसका मकसद इलाके के अवाम को साफ और महफूज पीने का पानी फराहम करना है। मरहुमा इरशाद बेगम के एसाले सवाब के लिए ये फलाही इक़दाम एक काबिल तहसीन मिसाल करार दिया जा रहा है। तकरीब में चेयरमैन हाफिज मोहम्मद असलम हक की आमद पर अहले इलाका ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया और फूलों की पत्तियां निछावर करके खुशामदीद कहा। बादजा उन्होंने हजरत सखी सरवर दहोनकल शरीफ पर हाजिरी दी, दुआ करवाई, जबकि अकीदत के इजहार के तौर पर उन्हें चादर भी पेश की गई। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद दुरूद सलाम पेश किया गया। तकरीब के अहम मरहले में हाफिज मोहम्मद असलम हक और अहले इलाका ने मुश्तरका तौर पर रब्बन काटा और RO वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। रब्बन कटिंग के बाद खुसूसी दुआ करवाई गई, जिसमें खुसूसन मरहुमा इरशाद बेगम के लिए एसाले सवाब और दरजात की बुलंदी की दुआ की गई, जबकि मोहम्मद अकरम साहब की इस नेक काविश को भरपूर खिराज तहसीन पेश किया गया। इस मौके पर हाफिज मोहम्मद असलम हक ने अपने खिताब में बताया कि ये 87वां RO फिल्ट्रेशन प्लांट है, जबकि इससे कबल सहारा वेलफेयर फाउंडेशन नॉर्वे पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों में 86 फिल्ट्रेशन प्लांट्स कामयाबी से नस्ब कर चुकी है, जो हजारों अफराद को साफ पानी फराहम कर रहे हैं। उन्होंने मजीद बताया कि इस फिल्ट्रेशन प्लांट से तकरीबन 40 से 45 हजार अफराद मुस्तफीद होंगे। मरहुमा इरशाद बेगम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं कि अल्लाह ताला उनके दरजात बुलंद फरमाए और इस कार खैर को उनके लिए सदकाए जारिया बनाए। उन्होंने ना सिर्फ उन मुखय्यर हजरात बल्कि नॉर्वे के उन तमाम मुखय्यर अफराद का भी खुसूसी शुक्रिया अदा किया जो सहारा वेलफेयर फाउंडेशन के साथ कदम ब कदम चलते हुए इस नेक मिशन में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। आज दहोनकल शरीफ हज़रत सखी सरवर रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरबार में हाज़िरी का मौका मिला। मैं अब तमाम अपने भाइयों का, अपने बेटों का, अपने मुअज़्ज़ज़ीन मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और बिलखुसूस मोहतरम सुल्तान साहब का और मेरे भाई अलमास जविंदा साहब का कि जिन्होंने मेरी तवज्जो जो है वो इस तरफ मरकूज़ करवाई। मेरी बड़ी खुशनसीबी है कि आप जैसे मोहब्बत वाले लोगों के बीच में आया हूँ। मैं जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपके इस मुबारक जगह पर अल्लाह तबारक ताला ने जो ये आपको नेमत दी है, ये बहुत बड़ी नेमत है। अगर आप इसको समझ गए तो अल्लाह तबारक ताला मज़ीद अपनी बरकतों का नुज़ूल फरमाएंगे। इससे 40 से 50 हज़ार लोग इसके पानी से फ़ायदा उठा सकते हैं और माशाल्लाह ये हमारा 87वां RO वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है, जो कि पाकिस्तान के पसमानदा इलाकों में और हमने कोई भी प्लांट किसी भी जगह किसी ऐसे आदमी को नहीं दिया कि जो कोई बहुत मरतबों वाले हों। नहीं, हमने मसाजिद में लगाए हैं ये RO वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स। जविंदा साहब के हुक्म पे एक और जगह पे हमने लाहौर में मस्जिद में ही वो RO वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया था। तो इसके पानी की क्वालिटी ये होती है कि नेस्ले के पानी से ये बहुत ज़्यादा बेस्ट होता है और इसकी क्वालिटी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त होती है। और ये जो है इरशाद बेगम मरहुमा, ये मेरी बहनों की तरह थी, बहुत अजीम खातून थी। इनके बच्चे, इनकी बेटियां आज भी जो है वो सहारा वेलफेयर फाउंडेशन नॉर्वे के साथ जो है कदम ब कदम जो है वो चल रहे हैं हर प्रोजेक्ट में। और आपको मैं इतना बता दूं कि माशाल्लाह जो सहारा वेलफेयर फाउंडेशन नॉर्वे है उसने 84 यतीम बच्चियों को रुखसत कर दिया है अपने घरों में इज्जत और वक़ार के साथ। इसके अलावा हमारे जो है वो माजूरों के पार्ट्स बनते हैं लाहौर के अंदर, जो PSRD है वहाँ पर भी हम माजूर बच्चों के लिए काम कर रहे हैं और उसके अलावा जो है माजूर लोगों के लिए काम कर रहे हैं और उनको रक्षा स्कीम वहाँ पर हमने दी है। उनके पार्ट्स वगैरह जो एक्सीडेंट की वजह से किसी का पाँव नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, किसी को
تو یہ اس طرح کے بے شمار پروجیکٹس جو ہیں وہ ہمارے چل رہے ہیں رمضان المبارک میں. لاکھوں لوگوں کو سحری افطاری کا بندوبست سڑکوں پر، چوراہوں پر، اسٹیشن پہ، مسجد کے باہر اور کیا کہتے ہیں مزارات کے باہر، وہاں پر ہمارے کیمپس لگتے ہیں باقاعدہ. الحمدللہ آپ کی دعاؤں کی برکت سے سخی سرور رحمت اللہ تعالیٰ کے دربار سے ان کو بھی میں جو ہے وہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. تمام اور دنیا میں جہاں جہاں بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جس جگہ پر میں آیا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑی مہربانی فرمائی ہے. آپ سب لوگ بھی ہیں جو بھی پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں، اس جگہ کا نظارہ کریں، یہاں پر حاضری دیں تو برکات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری اور ساری رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھ ہی ان تمام افراد اور اداروں کا بھی شکریہ ادا کیا گیا جنہوں نے اس فلٹریشن پلانٹ کے قیام میں تعاون فراہم کیا. اہل علاقہ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے محمد اکرم صاحب اور مرحومہ ارشاد بیگم کے اس عظیم کار خیر پر دلی تشکر ادا کیا اور اس فلٹریشن پلانٹ کے قیام میں تعاون فراہم کرنے والوں کا شکریہ ادا کیا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ضلع کا حضرت سخی سرور اللہ رحمت پہ ایک یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی ہے اور اسپیشلی جو دونکل کی عوام ملکہ دربار عالیہ کے ساتھ وابستہ ہیں، یہاں پہ ایک آر او فلٹر پلانٹ جو کہ پاکستان کے بہترین پلانٹس میں سے ایک ہے، وہ الماس علی جوندہ کی کوشش کاوش سے ہمارے بڑے محسن ہیں حافظ محمد اسلم صاحب، جن کی شفقت سے اور ان کی مہربانی سے وہ ایک عطیہ اور تحفے کی صورت میں ہمیں یہ دربار عالیہ حضرت سخی سرور کو یہ پیش کر رہے ہیں. اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس صدقہ جاریہ کے کام میں ان کو مزید ترقی دے اور ہمارے لیے حضرت سخی سرور اللہ رحمت کے دربار عالیہ پہ یہ جو فلٹریشن پلانٹ ہے یہ مقامی لوگوں کے لیے عقیدت مند جو دور دراز سے آتے ہیں ان سب کے لیے، اور آگے اس بھی شروع ہونے والا ہے، ان سب کے لیے یہ ایک بہترین تحفہ ہے. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے اور رفاہی کاموں میں اسی طرح بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کی توفیقات عطا فرمائے. جی سب سے پہلے تو آج دونکل کے لیے یقیناً ایک پرمسرت دن ہے، کیونکہ صاف پانی کی فراہمی جو یہاں کے ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا تھا، پینے کے لیے مناسب پانی دستیاب نہیں ہے. محترم حافظ محمد اسلم حق صاحب جو کہ سہارا ویلفیئر فاؤنڈیشن ناروے اوسلو کے چیئرمین ہیں، اور آپ کی وساطت سے یہ ایک خوبصورت آر او واٹر فلٹریشن پلانٹ جو ہے یہ دونکل انشاءاللہ نصب ہونے جا رہا ہے. اور اس کے لیے ہم دعا گو ہیں محمد اکرم صاحب کے بھی، اور ان کی صحت کے لیے بھی دعا گو ہیں. اور جو ہماری یہاں پہ محترمہ ہماری صاحبہ ارشاد بیگم صاحبہ جو مرحومہ جو وصال فرما گئی ہیں، ان کے لیے بلندی درجات کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں، جن کی سال ثواب کے لیے یہ پلانٹ جو ہے دونکل میں نصب کیا جا رہا ہے. یہ جی آج دونکل میں حضرت سخی سرور دربار کے احاطہ میں آر او پلانٹ کا جو افتتاح ہے وہ کیا گیا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ دونکل میں جو سیوریج کا پانی ہے وہ زیر زمین اس کی سطح بہت اوپر آ چکی ہے، اور پینے والا پانی جو ہے وہ آلودہ ہو چکا ہے. ہم نے لیب وغیرہ سے بھی ٹیسٹ کروایا تو وہ پینے کی کوالٹی، جو پانی کے پینے کی کوالٹی ہے وہ نہیں ہے، اور وہ انسانی صحت کے لیے مضر ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سہارا ناروے ویلفیئر فاؤنڈیشن ناروے کے جو ہمارے چیئرمین ہیں محترم حافظ محمد اسلم حق صاحب، ان کی کاوشوں سے آج یہ جو پہلا پلانٹ ہے یہ یہاں پر انسٹال ہوا ہے دونکل میں. اوورآل یہ 87واں پلانٹ ہے جو سہارا ویلفیئر فاؤنڈیشن ناروے جو ہے وہ پاکستان میں انسٹال کر رہی ہے. ہم اس کے لیے انتہائی مشکور ہیں محترم حافظ محمد اسلم حق صاحب کے، چودھری محمد اکرم صاحب کے جنہوں نے یہ ڈونیٹ کیا ہے، اور ان کی اہلیہ ارشاد بیگم کو. اللہ تعالیٰ ان سب کو یہ سال ثواب عطا فرمائے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت پر عمل ہے کہ جب انہوں نے مدینہ میں مسلمانوں کے لیے میٹھے پانی کا کنواں جو ہے وہ وقف کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو بہتر انداز سے چلانے کی توفیق عطا فرمائے. بہت چلاگا حضرت سخی سرور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دونکل وزیر آباد میں سہارا ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے آر او پلانٹ کا افتتاح کیا گیا، جس میں ڈونیٹ کرنے والے ہمارے احباب جناب محمد اکرم صاحب، محترمہ ارشاد بیگم صاحبہ اور دیگر ان کے ساتھ فیملی کے جتنے ممبران ہیں، اللہ کریم ان کی بیٹیاں بیٹے سب کو سلامت رکھے، اللہ کریم ان کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے. اور
ان کے جو اہل خانہ دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک ان کی بخشش اور مغفرت فرمائے.